आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियो से हमेशा की तरह मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, अपनी वीडियो पर जाने से पहले हम आपसे रोज़ की तरह गुजारिश करते चलें कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी उसे सब्सक्राइब कर लें और उसके बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि आप हमारी किसी भी वीडियो से महरूम ना रह सकें। इसके साथ ही साथ हम आपसे गुजारिश करते चलें कि हमारा जो वीडियो आपको पसंद आए उसका लिंक अपने हल्काए अहबाब और दोस्तों से शेयर करने में ज़रा भी तअम्मुल ना फरमाएं। इस तरह आप इल्म की तरवीज में बराबर के हिस्सेदार रहेंगे। जी तो नाजरीन, हमारी आज की वीडियो एहराम मिस्र पर है। कुछ अरसे से हमारी ये कोशिश थी कि हम आप तक एहराम मिस्र को तामीर करने वाले अफराद और इन एहराम की वजह तामीर पर कुछ इस्लामी तारीख में तलाश करें। काफ़ी तलाश के बाद जो कुछ हमें इस सिलसिले में हासिल हुआ है वो हम अपनी आज की इस वीडियो में आपके पेश खिदमत करेंगे। तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। नाजरीन, अहद कदीम का सबसे हैरत अंगेज, साइंसी और अकल से बईद, जहानत और तामीरात का जीता जागता और ठोस सबूत जो हमारे सामने है वो है एहराम मिस्र। एहराम का नाम सुनते ही हमारे जहन में दुनिया के 7 अजायबात में से पत्थरों से बने हुए कदीम फिरौनों के देव हैकल मकबरे आ जाते हैं। ये एहराम सरजमीन मिस्र की पहचान है और सदियों बल्कि हजारों सालों से रेगिस्तान की गर्म हवाओं, आंधी, तूफान, बारिश और बिजली की गरज चमक के बावजूद जमीन पर खड़े हैं। अपनी अजीबोगरीब साख, हैरत अंगेज खुसूसियात और पुरस्रार तामीर के सबब आसार कदीमा से दिलचस्पी रखने वालों के लिए एहराम मिस्र कशिश और तजस्सुस का बाइस है। बड़े बड़े पत्थरों को इस उम्दगी से एक दूसरे के ऊपर बुलंदी तक रखे हुए देखकर हर कोई कदीम मिस्री तहजीब के कारीगरों को दाद दिए बगैर नहीं रह सकता। ये हैरत अंगेज एहराम आज साइंसदानों के जहनों को भी हैरत में डाले हुए हैं। उन्हें देखते ही जहन में सबसे पहले ये सवाल उभरता है कि आखिर इस नादिर और उजूबा रोजगार इमारत को क्यों और किसने तामीर किया होगा। एहराम पर सदियों से रिसर्च जारी है। जदीद साइंसदानों, फलसफियों, आर्कियोलॉजिस्ट और मावराई उलूम के माहिरीन ने एहराम की तामीर के मकसद के बारे में गुज़श्ता 200 सालों में बहुत कुछ लिखा है, मगर आज भी एहराम के मुताल्लिक बहुत से सवालात जवाब तलब हैं। बाज़ माहिरीन मिस्रियात यानी इजिप्टोलॉजिस्ट एहराम को महज मकबरा या फिर माबद करार देते हैं, लेकिन बाज़ मौर्रिखीन का ख्याल है कि एहराम कदीम उलूम के मुहाफ़िज़ हैं। इंतहाई हौलनाक तबाहियों और तूफ़ानों के ख़तरों के पेश नज़र कदीम लोगों ने अपने उलूम, किताबें, ईजादात इन एहराम के खुफिया कमरों में महफूज कर ली थी ताकि उन्हें देर तक महफूज रख सकें। नाजरीन, यहाँ हम अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी साहब की तहकीक आपसे बयान करने के बाद आपकी खिदमत में कुछ इस्लामी मतालिब भी पेश करेंगे। रज़ा ख़ान बरेलवी साहब के मुताबिक उनकी तामीर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से 14,000 साल पहले हुई। नूह अलैहिस्सलाम की उम्मत पर जिस रोज़ अज़ाब तूफ़ान नाजिल हुआ तब पहली रजब थी। बारिश हो रही थी और ज़मीन से भी पानी उबल रहा था। बहुक्म रब्बुल आलमीन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने एक कश्ती तैयार फरमाई जो 10 रजब को तैरने लगी। उस कश्ती पर 80 आदमी सवार थे जिसमें 2 नबी यानी हज़रत आदम और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उस कश्ती पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का ताबूत रख लिया था और उसके एक जानिब मर्द और दूसरी जानिब औरतें बैठी थीं। पानी उस पहाड़ से भी जो सबसे ज्यादा बुलंद था 30 हाथ ऊंचा हो गया था। 6 माह के बाद सफीना मुबारक जूदी पहाड़ पर जाकर ठहरा। सब लोग पहाड़ से उतरे और पहला शहर जो बसाया उसका नाम सौकुस समानीन रखा गया। ये बस्ती जबल नेहावंद के करीब मूसल इराक में वाक़ है। उस तूफान में 2 इमारतें बाकी रह गई थीं जिन्हें कुछ नुकसान न पहुंचा। उस वक्त रुए ज़मीन पर सिवाय उन 2 इमारतों यानी 2 एहराम के अलावा और कोई इमारत न। इब्तदाई 2 एहराम आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से भी 5,750 साल यानी पौने 6,000 बरस पहले के बने हुए हैं। ये कौम जिन की तामीर है कि पैदाइश आदम अलैहिस्सलाम से पहले 60,000 बरस से वो इस ज़मीन पर रह रहे थे। नाजरीन, मामून अब्बासी के वक्त मिस्र इस्लामी दुनिया के नक्शे में शामिल हो चुका था।
جب مامون کو کچھ عجیب و غریب عمارتوں کا پتہ چلا اور ساتھ میں یہ بھی کہ اس میں مصری بادشاہوں کو اپنے خزانوں کے ساتھ دفنایا گیا ہے، تو مامون اپنے ساتھ سینکڑوں تحقیق کاروں کو لے کر نکلا اور آج کل جہاں ابو الہول کا مجسمہ ہے جو کہ اس وقت مٹی میں دب چکا تھا، اس کے اوپر پڑاؤ ڈالا۔ انہیں سخت مایوسی اس وقت ہوئی جب انہیں احرام میں داخل ہونے کا کوئی راستہ نہ ملا۔ آخرکار مامون نے احرام کو توڑ کر راستہ بنانے کا حکم دیا۔ احرام اتنا مضبوط تھا کہ اس پر کوئی بھی چیز اثر نہیں کر رہی تھی۔ پھر ان لوگوں نے یہ طریقہ نکالا کہ پتھروں کو پہلے گرم کرتے، پھر اس کے اوپر ٹھنڈا پانی ڈال دیتے جس سے پتھر ٹوٹ جاتے۔ اس طرح روز یہ 1-1 فٹ کے حساب سے آگے کا راستہ بنانے لگے۔ آخرکار ان کی پہنچ کوئنز چیمبر اور کنگ چیمبر تک ہوئی، جہاں پر خزانہ تو دور ممیز بھی نہیں تھی۔ مامون دل برداشتہ ہو کر وہاں سے چلا گیا اور سارا کام وہیں پڑا رہ گیا۔ ناظرین، مولانا نجم الحسن کراروی اپنی کتاب تاریخ اسلام میں بیان فرماتے ہیں کہ تقریباً تمام تواریخ میں ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام نے 100 شہروں کی بنیاد رکھی اور انہیں آباد کیا اور سنوارا۔ آپ کے ان تعمیری کاموں میں اہرام مصر کی تعمیر کو بڑی اہمیت حاصل ہے اور وہ اس وقت بھی دنیا کی 7 اہم تعمیروں میں شمار ہوتے تھے۔ مورخ سپر کاشانی نے لکھا ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام کو علم نبوت اور آباء و اجداد کی کتابوں سے یہ معلوم تھا کہ حضرت نوح علیہ السلام کے عہد میں ایک ایسا عظیم طوفان آئے گا کہ ساری دنیا غرق ہو جائے گی اور کوئی چیز زمین پر محفوظ اور قائم نہ رہے گی۔ اسی بنا پر انہوں نے علم و حکمت اور بزرگوں کے نوادرات اور دیگر خزانوں کو بچانے کے لیے احرام کی تعمیر کروائی۔ یہ احرام مصر کے غربی جانب یعنی مغرب میں بنائے گئے۔ ان کی تعداد حضرت ادریس علیہ السلام کے دور میں 2 تھی، یعنی اولین 2 احرام حضرت ادریس علیہ السلام نے بنائے۔ طوفان نوح کے بعد مصر کے فرعونوں نے ان دونوں احراموں کی اور بھی نقلیں بنوائیں، جن کی اب مجموعی تعداد 18 ہے۔ حضرت ادریس کے بنائے ہوئے احرام مربع اور مخروطی شکل کے ہیں جو 4 مثلث اضلاع پر مشتمل ہے اور ہر ضلع دوسرے ضلع سے 400 ہاتھ دور ہے اور ہر ایک کی بلندی بھی 400 ہاتھ ہے۔ ان احرام کو 6 ماہ میں تعمیر کیا گیا تھا۔ تعمیر کے بعد اس پر یہ عبارت لکھ دی گئی تھی جس کا ترجمہ ہے کہ اس شخص سے کہو جو اسے گرانا چاہتا ہو کہ وہ 600 سال میں بھی اسے نہیں گرا سکتا، حالانکہ میں نے اسے 6 ماہ میں بنایا ہے اور گرانا بنانے سے زیادہ آسان ہوتا ہے۔ ناظرین، مولانا نجم الحسن نے بیان کیا ہے کہ احرام کی تعمیر کے بعد جب نوح کا طوفان آیا اور ان احرام کی افادیت مصر کے فرعونوں نے دیکھی تو اس کی دیکھا دیکھی انہوں نے بھی اسی قسم کے احرام تعمیر کرنا شروع کر دیے اور خاصی مدت کے بعد ان کی تعمیر سے فراغت حاصل کی۔ مورخ سپر کاشانی آگے چل کر لکھتے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے دور میں ان احراموں سے گودام کا کام لیا گیا اور غلہ انہی میں رکھا گیا تھا۔ پھر لکھتے ہیں کہ اگرچہ مصر کے فرعونوں نے اپنے خیال کے مطابق 16 احرام حضرت ادریس کے بعد خود بنوائے، لیکن بلندی اور مضبوطی میں ان دونوں احرام تک نہ پہنچ سکے۔ کتاب ناسخ التواریخ اور قصص طہرانی میں ایک روایت بیان کی گئی ہے کہ احرام کی تعمیر کے زمانے کے متعلق کہا گیا ہے کہ جب نسر یعنی پرندہ گدھ جب برج سرطان میں تھا تو یہ احرام تعمیر ہوئے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کی بنیاد و تعمیر کو اسلام کی ابتدا سے پہلے 12,000 سال بیت چکے تھے، یعنی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور سے 12,000 سال پہلے تعمیر کیے گئے۔ ناظرین، کتاب عجائب القصص میں ہے کہ حضرت ادریس نے ان احرام کو اس لیے بنوایا تھا کہ طوفان نوح میں ان کے عزیز و اقارب اور ساتھیوں کی قبریں تباہ و برباد نہ ہوں۔ پھر بیان کیا گیا ہے کہ حضرت ادریس نے ان احرام کو بنوانے کے بعد ساری دنیا کا سفر اختیار کیا اور فرائض تبلیغ ادا کیے۔ اس کے بعد آپ مصر واپس آئے اور وہیں آپ کا انتقال ہوا۔ ناظرین، علامہ عبید اللہ امرتسری نے اپنی کتاب ارجع المطالب میں روایت کی ہے کہ ایک دفعہ جناب امیر علیہ السلام کی خدمت میں ان مصری احرام کی تاریخ و بنیاد کے متعلق گفتگو کی گئی اور کسی نے بھی ٹھیک طرح سے کوئی چیز بیان نہ کی۔ اس پر آپ علیہ السلام نے پوچھا کہ کیا ان عمارتوں پر کوئی نشان کندہ ہے؟ تو ایک شخص نے عرض کی کہ اس پر ایک پرندے چیل کی تصویر کھدی ہوئی ہے۔
جس کے پنجے میں ایک کیکڑا دبا ہوا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ مصر کے یہ مثلث نما مینار اس وقت تعمیر ہوئے تھے جب نصر برج سرطان میں تھا۔ ناظرین، مزید بیان کیا گیا ہے کہ نصر 1000 سال میں ایک برج کو طے کرتا ہے اور آج کل برج جدی میں ہے۔ اس حساب سے اس وقت تک 12,000 سال ان کی تعمیر کو گزر چکے ہیں۔ ناظرین، یہ اہرام کیا ہے؟ اس پر کافی حد تک پردہ پڑا ہوا ہے۔ ہم آپ کی دلچسپی کے لیے آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ اہرام مصر کے سب سے بڑے حرم سے بڑا ایک حرم میکسیکو میں واقع ہے۔ ہمیں امید ہے کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنا اور اپنے گرد و پیش والوں کا بہت خیال رکھیے اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیے۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔